سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد أسرى بعبده من المسجد الحرام Yeah.
kare Lord, I'm not saying that.
در وہ عشق نبی پل رویش نائی تھی لوڑ نہیں ملے کترائش کے محمد دا کئی دنیا سے جائی تھی لوڑ نہیں ریزانے گرانے فوجان سامنے بارگاہ نزدیک حدیث میں آپ پیش کرانے خاطر جناب صوفی منظور احمد صاحب کی خدمت میں التماس کریں تو میں آپ کو تشریف دینا ہے بارگاہ نزدیک میں حدیث میں آپ پیش کرانے جناب صوفی منظور احمد صاحب Oh,
मैदान
नदी का मेरी मेरी उपाधे नीला देखी मैं से गए गए तो जाएंगे तरीका तेरे आलम का दिमागे क्या तेरी हरी माँ तरीका रिचे सोने क्या तेरे हरी Thank you.
الذين أصحابهم الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأوحى إلى عبده ما أوحى الحمد لله رزق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم الأمين حضرات محترم تیس ماہ سالہ جلسہ معراج مصطفیٰ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم نشست پہلا سیشن اس بار محبت زینت میر محفل قائد محفل محسن مسئلہ کے اہل سنت دیگر مشاہ سلطان اور یا حضور سیدی صاحب مولا مریان حضور کریم ابن کریم حضور حضرت خلافت محمد نظام الدین سنگھ ویسی نام برسات مل آیا ریت سجانا سان آیا ویسیا کسیا سلطان یا شاہ و شہید حضور کی ذات اپنے سامنے جمع کر اور اس ساتھ محمد نظر حضور نے برادر والا شام حضور سیدی صاحبی حضرت خواجہ غلام معین الدین سنگھ ویسی دامت برکات مولا علی آپ کی تشریف فرمائیں شاداب جانے والا شام حضور سیدی حضرت اللہ محمود احمد سنگھ ویسی دامت برکات مولا علی حضور حضرت اللہ مسعود احمد سنگھ ویسی دامت برکات مولا علی حضور حضرت اللہ غلام محی الدین سنگھ ویسی دامت برکات مولا علی اور مہمان ذیشان حضرت اللہ قاری محمد سلیم صاحب کو بھی تشریف فرمائیں ہمارے لیے اس ماحول کے اندر دو بھکتی کرنی جو ایک مقام دے کر دیوا کر ہوں گے ہم نبی کے ماحول بھی ہم سنگار کے ماحول بھی ہم زینہ کے ماحول بھی ہم یہ جلسہ انہوں نے ذات کا تبدیلی کا ہوئے اور جو محروم سارے سامنے جلوا کرتے ہی مظاہر سارے اچھا اس محروم سے دیدار کروں محروم اور محروم جن محروم کا نام گر کے میرے حضور بہت بار سے آپ جی کا تین اکھا کو ہم جی جھڑی نہ کریے حضرت اللہ غلام معین الدین سنگھ اپنا چہرا ہنجوانا پسا رہی ہیں اور وہ محروم ہیں جنہاں امر کریم ہمارے باوجود حضرت محمود شہید کو سینے لال لا کر کے چلائے حضرت اللہ مسعود شہید کو اندر پکڑ کر کے چلائے اور وہ محبوب ہیں جنہاں حضرت اللہ غلام محی الدین سنگھ کو منہ لا کر کے رہے پہلے اور محبوب ہے سارے سامنے جلوا کرتا ہی اللہ کی بار کا دعا ہے کہ مولا کریم سب کا امام الاولین والآخرین اللہ میرا محبوبہ حضرت میرا خواجہ ولی محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار کا رحمت کی بارے سے سارے کے بارے آپ کو آمین اللہ آپ کی مزار مقدس جو ہے نور رحمت فرمائے اللہ آپ کے بھائی کی قیامت اور پیاری اور ساری فرمائے خدا کی قسم میرے حضور کو یہ بڑا آزما شہر گزرا کے حضور حضرت خواجہ محمد محمد باقی ویسی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے شہادت پا دی سب نے برداشت کی جائے کوئی بندہ رونا آ گیا آپ زمانہ یہ کیا ہے حضور سیدی حضرت خواجہ محمد
রহমতুল্লাহ তাআলাই আপনার সাহায্য আপনার দাঁত ও রঙ ও দাঁত শিরের মধ্যে প্রেরণ দিন না না নিরামি করতে পারেন یا رسول اللہ جو مہمت
क्योंकि नबी से नजर चुनाव खैरा जवाब है दीजिए आपके मशावत तुम्हारी निगाह का सामना कर मैं कहीं का सिल्ला नहीं मिलेगा कहीं का शिकार नहीं मिलेगा लेकिन घर घर मीराज को जतन से शहर शहर मीराज मुखबार मखला इसलिए लड़कर हुजूर हकीला हर मोहम्मद सुल्तान बाल सिंह वैसी रहमतुल्लाह अलैह लड़कर ए बहू सुहागात अंदर यहाँ रहे